السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم امام غزالی رحمت اللہ علیہ کی معائنات کتاب احیاء علوم کے حوالے صاحب سے بات کریں گے. اس میں آپ نے شریعت تصوف جیسے کئی علوم پر آپ نے بات کی ہے اور اتنے اچھے انداز میں کی ہے کہ ہمارے جن اکابر نے بھی اس کو پڑھا ہے وہ اس سے بہت محظوظ ہوئے. جس میں شیخ ابو محمد قزوانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر دنیا سے تمام علوم ختم ہو جائیں تو احیاء علوم کی مدد سے میں تمام علوم کو دوبارہ زندہ کر دوں گا. پھر اسی طرح شیخ الاسلام حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب بھی اپنے کافی مباحث میں اس کا حوالہ دے چکے ہیں. اب اگر ہم اس ایڈیشن کو دیکھیں تو اس میں پرانی آیات کا ترجمہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ترجمے سے لیا گیا ہے اور اس پوری کتاب میں عنوانات اور ذیلی عنوانات آسان اردو میں قائم کیے ہیں جس سے اس کتاب سے استفادہ کرنا آسان ہو. ان سب باتوں کے ساتھ ساتھ اس کے اصل عربی عبارت بہت جامع ہونے کی وجہ سے کہیں کہیں اردو ترجمے میں بات واضح نہیں ہو رہی تھی، لہٰذا وہاں پر ہم نے دو چار الفاظ اضافہ کر کے بات کو آسان کیا ہے تاکہ آپ حضرات کو بات سمجھنی آسان ہو سکے. لہٰذا اس کو پڑھیے اور اس سے استفادہ حاصل کیجیے. اب چلتے ہیں بک ریویو کی جانب. اگر آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی کاوش پسند آئی تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.